अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 28 मई है और आज दिन है हफ्ते का। कप्तान जब लॉन्ग मार्च ख़त्म करके इस्लामाबाद से पेशावर वापस गया तो वो लोग जिन्होंने कप्तान को धोखा दिया, जिन्होंने कप्तान को गारंटीज दी, जो समझे कि हमने खान को ट्रैप कर लिया है, इस्तेमाल कर लिया है, खान की कहानी ख़त्म हो गई है, हमने कप्तान के साथ हाथ कर दिया है, वो लोग जान लें कि कप्तान पूरी ताकत के साथ, धड़ल्ले के साथ, पूरी आबोताब के साथ वापस आ रहा है। लिहाजा अब सबको ब्रेकें लग चुकी हैं, सबके होश उड़ चुकी हैं कि कप्तान ने एक दबंग अंदाज में वापस इस्लामाबाद आने का फैसला कर लिया है। और इस दफ़ा जब कप्तान वापस इस्लामाबाद आएगा तो फिर कोई अल्टीमेटम नहीं होगा, फिर कोई वापसी नहीं होगी और फिर कोई भी कप्तान का रास्ता नहीं रोक पाएगा और कोई भी अपनी मनमानी नहीं कर पाएगा, क्योंकि कप्तान ने कुछ ऐसे पत्ते, ऐसे कार्ड खेल दिए हैं जिसके बाद अब इंपोर्टेड सरकार या इंपोर्टेड के मालिक भी चाहें तो वो कप्तान को रोक नहीं सकेंगे। सबसे पहले एक चीज आपके सामने रखना चाहता हूं कि बतौर कौम इतनी तौहीन, इतनी शर्मिंदगी महसूस होती है कि जब देखती हैं कि राजा रियाज अपोजिशन लीडर है। और किसी भी कौम को मैं समझता हूं पाकिस्तान के अंदर वो तमाम मौजूद अदारे जो करता धरता है, जो कुछ भी हो रहा है मुल्क के अंदर या मजाक उड़ रहा है, उसको रोक सकते हैं। कम अज कम उनको इतनी शर्म तो आनी चाहिए इस मामले के बाद कि वो इस मामले को या तो रोके या फिर शर्म से डूब मरे। बड़ी खुली डुली बात करने का आदी हूं। देखिए, राजा रियाज इस मुल्क का बच्चा बच्चा जानता है कि वो एक लोटा है। बच्चा बच्चा जानता है कि राजा रियाज ये ऐलान कर चुका है कि वो अगला इलेक्शन मुस्लिम लीग नवाज के टिकट से लड़ेगा। बच्चा बच्चा देख चुका है कि सिंध हाउस के अंदर राजा रियाज मौजूद था। जब सारे पीटीआई के लोगों ने इस्तीफा दे दिया तो नूर आलम खान या राजा रियाज ने इस्तीफा नहीं दिया और अब राजा रियाज अपोजिशन लीडर बन गया है पीटीआई के टिकट पर, और वो पीटीआई जो असेंबलियों से इस्तीफे दे चुकी है। लिहाजा एक बेशरम, एक बेहुदा, एक घटिया, एक गलीज इंसान, एक लोटा एसोसिएशन का सदर बल्कि उसको जब अपोजिशन लीडर बनाया जाएगा और जब उसके साथ मिलकर अहम तकर्रियां होंगी तो अदारों को तो सोचना चाहिए, या जिनकी तकर्रियां हो रही हैं उनको तो एहसास होना चाहिए कि हमें मुंतखब करने वाला कौन है। क्या सुप्रीम कोर्ट को किसी को बताने की जरूरत है? जरा सोचे, सुप्रीम कोर्ट को बताने की जरूरत है अगर तो मुल्क के अंदर जमहूरियत है कि अपोजिशन लीडर कौन है? क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त देने की जरूरत है? क्या एस्टैब्लिशमेंट, जिनको वैसे तो सब कुछ नजर आता है, सारी उनकी कैलकुलेशन होती है, क्या उनको नजर नहीं आ रहा कि अपोजिशन कौन है, अपोजिशन लीडर कौन है? किसके साथ मिलके तकर्रियां हो रही हैं? जो सारी रात जाके शहबाज शरीफ के पांव दबाता है, वो लोटा जो शहबाज शरीफ के पांव दबाता है, उसके साथ मिलके तकर्रियां होंगी। यानी मुल्क के अंदर जरा सी भी जो हमारे बड़े हैं उनको थोड़ी सी भी एहसास हो, थोड़ी सी भी शर्म हो, तो वो ये क्यों होता हुआ देखें या छोड़ दें, उनको एहसास नहीं है। बतौर कौम मैं और आप, अगर हम में इतनी सी भी जुर्रत हो, इतनी सी भी शर्म और गैरत बाकी बची हो, तो हम कहें कि हमारी तौहीन हो रही है। हमारे मुल्क की किस तरह से तौहीन हो रही है? यानी अपोजिशन लीडर, वजीर आजम कौन है, कायदे अवान कौन है, जो अभी आज लाहौर के अंदर पेशी भुगत के आया है, जिस पर अरबों खरबों के केसेस हैं। हमारा कौन वजीर आजम है जो प्रॉम्प्टर पढ़ता है, जो एक तकरीर रिकॉर्ड करवाने के लिए 3-3 घंटे लगाता है, जिस पर अरबों खरबों के करप्शन के इल्जाम है? हमारा चीफ मिनिस्टर कौन है जो कि कातिल है, जो कि नायल है, जो कि डाकू है, जिस पर केसेस चल रहे हैं? और इससे भी बड़ी बात यह है, इलेक्शन कमीशन, सुप्रीम कोर्ट, एस्टैब्लिशमेंट, सबको नजर आ रहा है कि उसके पास अक्सरियत नहीं रह गई हुई। लिहाजा हुकूमत को तो छोड़ ही दें, अपोजिशन लीडर एक घटिया, एक मकरूह करदार,
اس مکروہ کردار کو کون ایکسیپٹ کرے گا؟ اور یہ کتنا بڑا مذاق ہے جب میڈیا پہ چلتی ہے کہ اپوزیشن لیڈر جو ہیں وہ مشاورت کر رہے ہیں راجہ ریاض. یعنی اس ملک کے اندر ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں جو پڑھے لکھے ہیں، جو قابل ہیں. پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ کتنا مذاق ہے. آپ بے وقوف لوگوں کو اور بے وقوف بناتے رہیں، آپ کرتے رہیں ان کو ذلیل، کرتے رہیں استعمال. لیکن اس ملک کے اندر پڑھے لکھے لوگ وہ میرٹ کو کیا سمجھیں گے؟ مجھے یہ بتائیں کہ ایک بے شرم انسان، ایک لوٹا، ایک کرپٹ ایک بڑے عہدے پہ تعینات ہو جائے گا تو خیر خان صاحب نے تمام اشرافیہ کو لٹکانے کا فیصلہ کر لیا ہے. خان ایک تو پوری طاقت کے ساتھ واپس آ رہا ہے، دوسرا ڈی آئی جی اسلام آباد، آئی جی اسلام آباد اور سی سی پی او لاہور کے خلاف بھی مقدمات درج کروائے جائیں گے. پیر کو خان سپریم کورٹ کے اندر جا رہا ہے اور یہ سب سے بڑا کارڈ ہے. سپریم کورٹ سے کہا جائے گا کیا آئین ہمیں، پاکستان کا آئین ہمیں احتجاج کا حق دیتا ہے یا نہیں دیتا؟ اگر تو دیتا ہے تو پھر پابندیاں کیسی، قتل و غارت کیسی، خواتین کو تھپڑ کیسے مارنے، 5 لوگوں کو قتل کیسے کر دینا، پورا ملک بند کیسے کر دینا، یہ کون سا آئین اجازت دیتا ہے پاکستان کی سب سے بڑی جمہوری جماعت کو، پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کو؟ تو ایک تو وہ تمام کردار جو اس قتل و غارت میں ملوث تھے ان کے خلاف مقدمات آ رہے ہیں، اور دوسرے نمبر پہ سپریم کورٹ کے کورٹ میں بال پھینک دی گئی ہے. تو خان نے بڑی ہوشیاری سے، چالاکی سے اس سارے معاملے کو دیکھا ہے، اور اب خان کہتا ہے کتنے لوگ لے کے آئیں گے کہ یہ ہل بھی نہیں سکیں گے. اس کے علاوہ یہ جو اہم تقرریاں کر رہے تھے جس پر میں نے 5 منٹ تقریر کی ہے، راجہ ریاض اور شہباز شریف اور زرداری مافیا مل کے، یعنی چور مل کے آپس میں جو تقرریاں کھیل رہے تھے اس کو بھی خان بریک کے لگوانے جا رہا ہے. خان کہتا ہے اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ، نیب اور یہ جو الیکشن ایکٹ کے اندر ترامیم کی گئی ہیں، اس ساری سچویشن کو خان نے چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ ساری سچویشن، یہ ساری صورتحال ایک نااہل حکومت جو یہ کر رہی ہے اپنے فائدے کے لیے، اس کو خان چیلنج کرنے جا رہا ہے. خان کہتے ہیں میں اپنی جان دے دوں گا لیکن اس مافیا کو میں کسی صورت بھی تسلیم نہیں کروں گا. خان کہتا ہے کہ ہم نے ٹھیکہ نہیں لیا ہوا کہ اس ملک کی ساری جنگیں ہم ہی لڑیں. کیا اس ملک کے ادارے سوئے ہوئے ہیں؟ کیا اس ملک کی عدالتیں سوئی ہوئی ہیں؟ کیا اس ملک کے لوگ سوئے ہوئے ہیں؟ ان کو احساس نہیں ہے. یعنی جس قوم کو خود ہی اپنی حالت بدلنے کا احساس نہ ہو، وہاں پہ خان بیچارہ کیا کرے؟ وہاں پہ خان کس کے خلاف، کس کے لیے لڑے؟ کیا اکیلے خان نے ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے کہ خان اس سارے اشرافیہ کے خلاف اکیلا ہی لڑتا رہے؟ وہ اشرافیہ جنہوں نے 30 روپے تیل مہنگا کر دیا، 30 اور کرنے جا رہے ہیں. وہ اشرافیہ جو 30% جی ڈی پی گروتھ تھی، اس کے باوجود ملک دیوالیہ ہونے جا رہا ہے. تو خان نے جناب فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ نہیں جھکے گا، وہ نہیں لیٹے گا. اور وہ تمام لوگ جنہوں نے خان کو استعمال کیا ہے یا جنہوں نے دھوکہ دیا ہے اور جو سمجھ بیٹھے تھے ہم کامیاب ہو گئے ہیں، اب ان تمام کے ہوش اڑ چکے ہیں، کیونکہ خان نے پوری تیاری کے ساتھ، پوری پلاننگ کے تحت سوچ و بچار کر کے کہ ہمیں سپریم کورٹ سے کیا مانگنا چاہیے، کس کے خلاف کیا کیس کرنا چاہیے، اور لوگوں کو نکالنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. اور وہ لوگ، وہ تمام پنجاب کے نااہل لوگ جو لوگوں کو نہیں نکال سکے، ان کی جگہ کن کو ذمہ داری دینی چاہیے. تو ایک باقاعدہ باضابطہ پلان مرتب کر لیا گیا ہے. اب اس ملک کے مقتدر حلقوں پر پہلے سے زیادہ پریشر بھی بڑھ چکا ہے، اور شہباز سرکار بھی اب کسی صورت بھی چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اور یہ جو ان کا ایک بے شرمناک منصوبہ تھا اس پر بھی خان نے پانی پھیر دیا ہے اور عدالتوں پر ایک بڑا بوجھ ڈال دیا ہے. عدالتوں کا سٹیک، عدالتوں کی عزت اب سٹیک پہ لگی ہوئی ہے کہ عدالتوں نے اب اپنی عزت بچانے کے لیے، اس آئین کو بچانے کے لیے جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم آئین کی حفاظت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اب عدالتیں وہ کام کریں گی جو خان چاہتا ہے، جس سے خان مزید مضبوط ہوتا ہے. یہ عدالتوں کی اب مجبوری بن چکی ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.